बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं, मैं हमेशा इस बात का आरज़ूमंद रहता था कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन दो बीवियों के नाम पूछूं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने सूरत अल तहरीम में फरमाया है, अगर तुम दोनों अल्लाह के सामने तौबा करो तो बेहतर है कि तुम्हारे दिल बिगड़ गए हैं। फिर मैं उनके साथ हज को गया। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो रास्ते से कज़ाए हाजत के लिए हटे तो मैं भी उनके साथ पानी का एक छागल लेकर गया। फिर वो कज़ाए हाजत के लिए चली गई और जब वापस आए तो मैंने उनके दोनों हाथों पर छागल से पानी डाला और उन्होंने वजू किया। फिर मैंने पूछा, या अमीरुल मोमिनीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों में वो दो खवातीन कौन सी हैं जिनके मुतल्लिक अल्लाह ताला ने ये फरमाया, इन ततूबा इलल्लाहि, यानी तुम दोनों अल्लाह के सामने तौबा करो। उन्होंने फरमाया, इब्ने अब्बास तुम पर हैरत है, वो तो आयशा और हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा हैं। फिर हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो मेरी तरफ मतवज्जा होकर पूरा वाकया बयान करने लगे। आपने बतलाया कि बनो उमिया बिन जैद के कबीले में जो मदीना से मिला हुआ था, मैं अपने एक अंसारी पड़ोसी के साथ रहता था। हम दोनों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिरी की बारी मुकर्रर कर रखी थी। एक दिन वो हाजिर होते और एक दिन मैं। जब मैं हाजिरी देता तो उस दिन की तमाम खबरें वगैरह लाता और उनको सुनाता, और जब वो हाजिर होते तो वो भी इसी तरह करते। हम कुरैश के लोग मक्का में अपनी औरतों पर गालिब रहा करते थे, लेकिन जब हम हिजरत करके अंसार के यहाँ आए तो उन्हें देखा कि उनकी औरतें खुद उन पर गालिब थी। हमारी औरतों ने भी उनका तरीका इख्तियार करना शुरू कर दिया। मैंने एक दिन अपनी बीवी को डांटा तो उन्होंने भी उसका जवाब दिया। उनका ये जवाब मुझे नागवार मालूम हुआ, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं अगर जवाब देती हूँ तो तुम्हें नागवारी क्यों होती है? कसम अल्लाह की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज तक आपको जवाब दे देती हैं और बाज़ बीवियां तो आपसे पूरे दिन और पूरी रात खफा रहती हैं। इस बात से मैं बहुत घबराया और मैंने कहा कि इनमें से जिसने भी ऐसा किया होगा वो बहुत बड़े नुकसान और खसारे में है। उसके बाद मैंने कपड़े पहने और हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा, हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो की साहबजादी के पास पहुंचा और कहा, ए हफ्सा, क्या तुम में से कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरे दिन रात तक नाराज रहती है? उन्होंने कहा कि हाँ। मैं बोल उठा कि फिर तो वो तबाही और नुकसान में रही। क्या तुम्हें इससे अमन है कि अल्लाह ताला अपने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खफगी की वजह से तुम पर गुस्सा हो जाए और तुम हलाक हो जाओ? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा चीजों का मुतालबा हरगिज ना किया करो। ना किसी मामले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी बात का जवाब दो और ना आप पर खफगी का इजहार होने दो। अलबत्ता जिस चीज की तुम्हें जरूरत हो वो मुझसे मांग लिया करो। किसी खुद फरेबी में मुब्तला ना रहना। तुम्हारी ये पड़ोसन तुमसे ज्यादा जमील और नजीफ है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज्यादा प्यारी भी हैं। आपकी मुराद हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से थी। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा, इन दिनों ये चर्चा हो रहा था कि गसान के फौजी हमसे लड़ने के लिए घोड़ों को सुम लगा रहे हैं। मेरे पड़ोसी एक दिन अपनी बारी पर मदीना गए हुए थे, फिर इशा के वक्त वापस लौटे। आकर मेरा दरवाजा उन्होंने बड़ी जोर से खटखटाया और कहा, क्या आप सो गए हैं? मैं बहुत घबराया हुआ बाहर आया। उन्होंने कहा कि एक बहुत बड़ा हादसा पेश आ गया है। मैंने पूछा, क्या हुआ? क्या गुस्सान का लश्कर आ गया? उन्होंने कहा, बल्कि इससे भी बड़ा और संगीन हादसा, वो ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी। ये सुनकर हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, हफ्सा तू तबाह बर्बाद हो गई। मुझे तो पहले ही खटका था कि कहीं ऐसा ना हो जाए। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा, फिर मैंने कपड़े पहने, सुबह की नमाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पढ़ी। नमाज पढ़ते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बाला खाना में तशरीफ ले गए और वहीं तन्हाई इख्तियार कर ली। मैं हफ्सा के यहाँ गया, देखा तो वो रो रही थी। मैंने कहा, रो क्यों रही हो? क्या पहले ही मैंने तुम्हें नहीं कह दिया था? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम सबको तलाक दे दी है?
انہوں نے کہا کہ مجھے کچھ معلوم نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالا خانہ میں تشریف رکھتے ہیں۔ پھر میں باہر نکلا اور منبر کے پاس آیا، وہاں کچھ لوگ موجود تھے اور بعض رو بھی رہے تھے۔ تھوڑی دیر تو میں ان کے ساتھ بیٹھا رہا، لیکن مجھ پر رنج کا غلبہ ہوا اور میں بالا خانے کے پاس پہنچا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف رکھتے تھے۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک سیاہ غلام سے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہو کہ عمر اجازت چاہتا ہے۔ وہ غلام اندر گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گفتگو کر کے واپس آیا اور کہا کہ میں نے آپ کی بات پہنچا دی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش ہو گئے۔ چنانچہ میں واپس آ کر انہی لوگوں کے ساتھ بیٹھ گیا جو منبر کے پاس موجود تھے۔ پھر مجھ پر رنج غالب آیا اور میں دوبارہ آیا، لیکن اس دفعہ بھی وہی ہوا۔ پھر آ کر انہی لوگوں میں بیٹھ گیا جو منبر کے پاس تھے، لیکن اس مرتبہ پھر مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں نے غلام سے آ کر کہا کہ عمر کے لیے اجازت چاہو، لیکن بات جو کی تو رہی۔ جب میں واپس ہو رہا تھا کہ غلام نے مجھ کو پکارا اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو اجازت دے دی ہے۔ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کی چٹائی پر لیٹے ہوئے تھے جس پر کوئی بستر بھی نہیں تھا، اس لیے چٹائی کے ابھرے ہوئے حصوں کا نشان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں پڑ گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت ایک ایسے تکیے پر ٹیک لگائے ہوئے تھے جس کے اندر کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا اور کھڑے ہی کھڑے عرض کیا کہ کیا آپ نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نگاہ میری طرف کر کے فرمایا کہ نہیں۔ میں نے آپ کے غم کو ہلکا کرنے کی کوشش کی اور کہنے لگا، اب بھی میں کھڑا ہی تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ جانتے ہی ہیں کہ ہم قریش کے لوگ اپنی بیویوں پر غالب رہتے تھے، لیکن جب ہم ایک ایسی قوم میں آ گئے جن کی عورتیں ان پر غالب تھی۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تفصیل ذکر کی۔ اس بات پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا دیے۔ پھر میں نے کہا کہ میں حفصہ کے یہاں بھی گیا تھا اور اسے کہہ آیا تھا کہ کہیں کسی خود فریبی میں مبتلا نہ رہنا، یہ تمہاری پڑوسن تم سے زیادہ خوبصورت اور پاک ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زیادہ محبوب بھی ہیں۔ آپ عائشہ رضی اللہ عنہا کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ اس بات پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ مسکرا دیے۔ جب میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسکراتے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھ گیا اور آپ کے گھر میں چاروں طرف دیکھنے لگا۔ باخدا 3 کھالوں کے اور کوئی چیز نظر نہ آئی۔ میں نے کہا، یا رسول اللہ، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیے کہ وہ آپ کی امت کو کشادگی عطا فرما دے۔ فارس اور روم کے لوگ تو پوری فراخی کے ساتھ رہتے ہیں، دنیا انہیں خوب ملی ہوئی ہے، حالانکہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی نہیں کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے خطاب کے بیٹے، کیا تمہیں ابھی کچھ شبہ ہے؟ تو دنیا کی دولت کو اچھی سمجھتا ہے؟ یہ تو ایسے لوگ ہیں کہ ان کے اچھے اعمال جو وہ معاملات کی حد تک کرتے ہیں، ان کی جزا اسی دنیا میں ان کو دے دی گئی ہے۔ یہ سن کر میں بول اٹھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے لیے اللہ سے مغفرت کی دعا کیجیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ازواج سے اس بات پر علیحدگی اختیار کر لی تھی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا نے پوشیدہ بات کہہ دی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس انتہائی خفگی کی وجہ سے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہوئی تھی فرمایا تھا کہ میں اب ان کے پاس 1 مہینے تک نہیں جاؤں گا، اور یہی موقع ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو متنبع کیا تھا۔ پھر جب 29 دن گزر گئے تو آپ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے گھر تشریف لے گئے، انہی کے ہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابتدا کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ آپ نے تو عہد کیا تھا کہ ہمارے ہاں 1 مہینے تک نہیں تشریف لائیں گے، اور آج ابھی 29ویں کی صبح ہے، میں تو دن گن رہی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ مہینہ 29 دن کا ہے اور وہ مہینہ 29 ہی دن کا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان کیا کہ پھر وہ آیت نازل ہوئی جس میں ازواج النبی کو اختیار دیا گیا تھا۔ اس کی بھی ابتدا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ ہی سے کی اور فرمایا کہ میں تم سے ایک بات کہتا ہوں اور یہ ضروری نہیں کہ جواب فوراً دو،
بلکہ اپنے والدین سے بھی مشورہ کر لو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان کیا کہ آپ کو یہ معلوم تھا کہ میرے ماں باپ کبھی آپ سے جدائی کا مشورہ نہیں دے سکتے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اے نبی اپنی بیویوں سے کہہ دو اللہ تعالیٰ کے قول عظیمن تک۔ میں نے عرض کیا اب اس معاملے میں بھی میں اپنے والدین سے مشورہ کرنے جاؤں گی؟ اس میں تو کسی شبہ کی گنجائش ہی نہیں ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دار آخرت کو پسند کرتی ہوں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دوسری بیویوں کو بھی اختیار دیا اور انہوں نے بھی وہی جواب دیا جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے دیا تھا۔